یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ کرم کی بھی تو حیات بنتی ہے حضور آپ نوازیں تو بات بنتی ہے یا رسول اللہ یا رسول اللہ سونے عربیاں ڈولا کرم کی بھیک ملے تو حیات بنتی ہے حضور آپ نوازے تو بات بنتی ہے کیونکہ خاک مجھ میں کمال رکھا ہے میرے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے میرے عیبوں پہ ڈال کر پردہ مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے کب کا مر گیا ہوتا میرے آقا تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول وسلم علیک یا نبی سبحان اللہ یا رسول اللہ نہ نیر وغایا بن دیئے نہ نیر وغایا بن دیئے نہ دکھڑے سنایا بن دیئے
ਨਾ ਕਾਬੇ ਨੂੰ ਜਾਇਆ ਬਣਦੀ ਏ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਮਹਿਬੂਬਾ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਬਣਾਇਆ ਬਣਦੀ ਏ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ तो किस्मत खुलेगी मेरी उन्हीं के दर पर पड़ा रहूंगा पड़े ही रहने से काम होगा उन्हीं के दर पर पड़ा रहूंगा पड़े ही रहने से काम होगा कभी तो किस्मत खुलेगी मेरी कभी तो मेरा सलाम होगा या रसूल अल्लाह सजा रहा हूँ चिराग मेरा है रात उनकी उन्हीं की महफिल सजा रहा हूँ चिराग मेरा है रात उनकी उन्हीं के मतलब कि कह रहा हूँ सुबह मेरी है बात उनकी या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह के नारे से हम सबको प्यार है जो लगाता है नारा या रसूल अल्लाह उसका बेड़ा पार है रिसाले या रसूल رسول اللہ یا رسول اللہ زبان پر جب محمد مصطفیٰ کا نام آتا ہے بڑی تسکین ملتی ہے بڑا آرام آتا ہے کیونکہ محمد مصطفیٰ کا نام کیا اس میں عالم ہے جہاں کوئی نہ کام آئے وہاں یہ کام آتا ہے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں یا رسول اللہ مدینے بلا لو مدینے میں تھوڑی سی جگہ مانگتے ہیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ میرے آقا یا نبی